مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. پیارے مسیح بہن بھائیوں, خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنی پناہ میں رکھے. کرسمس کے تقریباً گیت ختم ہو چکے ہیں, کافی دوستوں نے بھیجے تھے, تو کرسمس خداوند آپ سب کا اچھے طریقے سے گزارے اور اپنی برکت میں لے, اپنی پناہ میں لے. خداوند آپ سب کو حفاظت میں رکھے تاکہ اچھے طریقے سے آپ کا کرسمس گزرے. تو یہ ہم جو گیت کر رہے ہیں, یہ کافی ڈیڑھ دو مہینوں سے ریکویسٹ تھی ایک دوست کی, اور بہنوں نے بھی کہا تھا, بھائیوں نے بھی کہا تھا, تو ہم یہ کر رہے ہیں دوسرے گالے سے. سارے گاما پدھانی سا سانی دھا پا مگرے سا سندا یہ وج تو میرے نال وے مینوں میرے بیریاں تو ڈر دا سندا یہ وج تو میرے نال وے مینوں میرے بیریاں تو ڈر دا میرا زور نال میری ٹال ہے من میرے ویریاں تو ڈر ڈر سن دیا وج تو میرے نال وے من میرے ویریاں تو ڈر ڈر. یہ دیکھے سا پا گا رے سا سن دیا وج تو میرے انترے دیکھ لیں آپ, انترے سارے ایک جگہ پہ ہی ہیں. دانیل نبی نو جن شیراں تو بچایا سی اسرائیلیاں نو پانی چیر کے نہ دانیل نبی نو جن شیراں تو بچایا سی اسرائیلیاں نو پانی چیر کے نہ تو بچایا سی اسرائیلیاں نو پانی چیر کے نہ گیا سی دانیل نبی نو جن شیراں تو بچایا سی اسرائیلیاں نو پانی چیر کے نہ دانیل نبی نو جن شیراں تو بچایا سی اسرائیلیاں نو پانی چیر کے نہ Thank you.
ਦਾਨੀਅਲ ਨਬੀ ਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ੇਰਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾਇਆ ਸੀ, ਇਜ਼ਰੀਲੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਚੀਰ ਕੇ ਲੰਘਾਇਆ ਸੀ। ਪਿਆਰੇ ਉਹਦਾ ਵੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਹੀ ਕਮਾਲ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੈਰੀਆਂ ਤੋਂ ਡਰ ਕਾਹਦਾ, ਮੇਰਾ ਬਲੇ ਨਾਲੇ ਮੇਰੀ ਢਾਲ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੈਰੀਆਂ ਤੋਂ ਡਰ ਕਾਹਦਾ। ਦੋਸਤੋ, ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਕਰਤੇ ਰਹੇ, ਮਿਹਨਤ ਕਰਤੇ ਰਹੇ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪ ਸਭ ਕੋ ਬਰਕਤ ਦੇਗਾ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰੇ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮੁਝੇ ਵੀ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੇ ਹਾਜ਼ਰ ਰੱਖੇ, ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪ ਸਭ ਕੋ ਬਰਕਤ ਦੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਪਨਾਹ ਮੇ ਰੱਖੇ। ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਨਾ, ਔਰ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਲਾਈਕ ਔਰ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਆ ਕਰੇ, ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਆ ਕਰੇ। ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਆਲ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ।